पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ा रिलीफ। 190 मिलियन पाउंड केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर। तोड़ फोड़ के 2 मुकदमात में भी बानी पीटीआई को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट से जमानत मिल गई। IMF ने फिर डू मोर का मुतालबा कर दिया। महंगाई का नया तूफान अवाम के लिए तैयार। IMF से तकनीकी मुज़ाकरात में हुकूमत ने बिजली, गैस और पेट्रोल की कीमतें मजीद बढ़ाने की यकीन दहानी करा दी। और मुल्क के बेशतर इलाकों में शदीद गर्मी की लहर। सिंध के मैदानी इलाकों में पारा 47 डिग्री तक पहुंच गया। लाहौर में दर्जे हरारत 41, कराची में 38 डिग्री रिकॉर्ड। किसी पे इल्जाम लगाने से काम नहीं चलेगा। अब आपको सबूत तराजू में शवाहिद देने पड़ेंगे। अब कोई पगड़ी उछालेगा तो हम पगड़ी का फुटबॉल बना देंगे। इज्जत करेंगे तो इज्जत करेंगे, बदमाशी करेंगे तो डबल बदमाशी करेंगे। बार बार इंटेलिजेंस इदारों पर इल्जाम लगाया जा रहा है। ना करें ऐसे काम जिनका कोई फायदा नहीं। सेनेटर फैसल वाबजा की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहते हैं झंडे के साथ डंडा इसीलिए लगा है, इस डंडे की प्रोटेक्शन भी हमें करनी है। जेल बेल सब आप देते हैं, सवाल भी हम आपसे ही करेंगे। सिर्फ इल्ज़ाम लगाने से काम नहीं चलेगा, सबूत भी देने होंगे। महंगाई का नया तूफान आने को तैयार। बिजली और गैस पर सब्सिडी कम करने का मुतालबा। IMF ने डू मोर की नई फहरिस्त थमा दी। तकनीकी सतह के मुज़ाकरात में बिजली के बुनियादी टैरिफ में मरहलावार 5 से 7 रुपये फ़ी यूनिट, गैस की कीमतों में 30% तक और पेट्रोलियम लेवी में इजाफे पर जोर। हुकूमत ने यकीन दहानी करा दी। वजारत तवानाई का आइंदा साल के लिए सर्कुलर डेट में कमी का प्लान। आइंदा माली साल के बजट में रेवेन्यू बढ़ाने के प्लान का जायजा भी लिया गया। महंगाई की चक्की में पिसे अवाम के लिए अच्छी खबर। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी के असरात पाकिस्तान पर भी पड़ने का इम्कान। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 13.5 रुपये फ़ी लीटर तक कमी मुतवक्के। पेट्रोल की कीमत में 13 रुपये 40 पैसे, हाई स्पीड डीजल की कीमत में 8 रुपये 19 पैसे फ़ी लीटर तक कमी की तजवीज़। मिट्टी के तेल की कीमतों में 9 रुपये 49 पैसे फ़ी लीटर तक कमी मुतवक्के। वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद ऐलान आज किया जाएगा। पाकिस्तान के सियासी और मुआशी हालात बानी पीटीआई से मुज़ाकरात के बाद ही बेहतर हो सकते हैं। हर मसले का हल मुज़ाकरात से निकाला जा सकता है, लेकिन लगता है नून लीग मुज़ाकरात के लिए संजीदा नहीं। पीटीआई रहनुमा और साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की अदालत में पेशी के मौके पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहते हैं इलेक्शन में अवाम ने नून लीग को मुस्तरद किया। बानी पीटीआई की रिहाई का खौफ जाली हुक्मरानों को चैन से नहीं बैठने दे रहा। इंशाअल्लाह जल्द तमाम रहनुमा अवाम में होंगे। जो कंप्लेनेंट है वो अपनी जो है वो लेके जाएगा गुजारिश। वो कहेगा कि जी मुझे ये मेरी हद तक हुई है, ये मेरे पर झूठा इल्ज़ाम लगाया गया है, और उसके ऊपर जो है वो ट्रिब्यूनल के जो जज साहब हैं वो नोटिस जारी करेंगे। ये एक ट्रांसपेरेंट, स्पीडी और टाइमली एक टाइम फ्रेम के साथ इस पूरे एक्ट को चलना है। ना अजियत बर्दाश्त करनी पड़ेगी। हद के इज्जत का नया कानून, वक्त की ज़रूरत। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं इसे काला कानून कहा गया। लोगों की पगड़ियाँ उछालना, डॉलर कमाना और चहक चहक कर झूठ बोलना कबूल नहीं। नए लॉ में पुलिस, जेल, गिरफ्तारी का कोई किरदार नहीं है। हाई कोर्ट के जज को ट्रिब्यूनल का दर्जा दिया जाएगा। 180 दिनों में केस मुकम्मल करना होगा। तमाम सहाफ़ी इदारों के साथ बैठकर बात करने के लिए तैयार हैं। 30 जून से सियासत में बड़ी तब्दीली आएगी। महंगाई के खिलाफ लोग ऐसे ही निकलेंगे जैसे आज़ाद कश्मीर में निकले। शेख रशीद की बड़ी पेशगोई। मीडिया से गुफ्तगू में बोले हुकूमत का इंजन धुआं दे रहा है, इसके रिंग पिस्टन बैठे हुए हैं। इंसाफ का पोस्टमार्टम किया जा रहा है। सब कह रहे हैं 9 मई पर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। किसी सियासी जमात से बात करनी है, इसका फैसला बानी पीटीआई करेंगे। मैंडेट की वापसी, असीरान की रिहाई पर बातचीत होनी चाहिए। पीटीआई रहनुमा जरताज गुल की मीडिया से गुफ्तगू। बोली मुआफ़ी बानी पीटीआई से मांगनी चाहिए। जेल से पाकिस्तान का मुकदमा लड़ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जमहूरी जमात है। अगर बानी पीटीआई आर्मी चीफ को खत लिखेंगे तो अच्छी बात है।
MQM رہنما مصطفیٰ کمال نے کراچی میں پانی کا مسئلہ قومی اسمبلی میں اٹھا دیا. کہتے ہیں کراچی میں ٹینکر مافیا ہمارا پانی چوری کر کے ہمیں ہی بیچتے ہیں. سندھ کی آدھی آبادی کراچی میں رہتی ہے لیکن صوبے سے صرف 1.7% پانی شہر کو ملتا ہے. کراچی حیدرآباد والوں کو ڈومیسائل کی بنیاد پر نوکریاں نہیں ملتی. صدر زرداری ہماری بات مانیں لیکن سن کر تحقیق ضرور کریں. دوران عدت نکاح کیس میں سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت رضوان عباسی کے جواب آنے تک ملتوی. دوران سماعت عدت میں نکاح سے متعلق مفتی سعید کا ویڈیو بیان عدالت کے سامنے چلایا گیا. سلمان اکرم راجہ ایڈوکیٹ بولے عورت کی اپنی عدت کے حوالے سے گواہی حتمی ہے. عدت کے حوالے سے سپریم کورٹ نے 39 دن کا فیصلہ دیا ہوا ہے. کیس معطلی کی درخواستوں پر فیصلہ آج سنانے کی استدعا. 9 مئی کے درج مقدمات میں نامزد 500 سے زائد ملزمان راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش. شبلی فراز، راجہ بشارت، زرتاج کل، زین قریشی سمیت 20 سے 25 ملزمان کی ضمانت کنفرم. تمام ملزمان کی حاضری لگائی گئی. علی امین گنڈاپور کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور. اگلی سماعت پر پیش ہونے کا حکم. سماعت 29 مئی تک ملتوی. آئندہ سماعت اڈیالہ جیل میں ہوگی. خیبر پختونخوا کے دونوں بڑوں کے اختلافات شدید. معاملہ اسلام آباد تک پہنچ گیا. وزیر اعلیٰ گنڈاپور نے گورنر فیصل کریم کنڈی کے لیے خیبر پختونخوا ہاؤس میں مختص بلاک ختم کر دیا. گورنر کی سرکاری رہائش گاہ بھی حکومتی تحویل میں لے لی گئی. بیرسٹر سیف کہتے ہیں گورنر دل نہ ہاریں، KP ہاؤس میں ان کا داخلہ بند نہیں کریں گے. گورنر کے اسلام آباد میں کئی گھر ہیں، ان کے لیے رہائش کی کمی نہیں. الیکشن ٹریبیونل میں انتخابی نتائج کے خلاف درخواستوں پر سماعت. مصطفیٰ کمال اور نبیل گبول سمیت 10 ارکان نے پارلیمنٹ کو نوٹس جاری. فریقین سے 2 ہفتوں میں جواب طلب. درخواست گزاروں نے فارم 47 میں نتائج تبدیل کرنے کے خلاف درخواست دائر کر رکھی ہے. پرویز الہی کے چیک اپ کے لیے MS سروسز اسپتال کو میڈیکل بورڈ بنانے کا حکم. اسپیشل سینٹرل عدالت لاہور نے FIA منی لانڈرنگ کیس میں گزشتہ سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا. حکم نامے میں کہا گیا کہ سپرنٹنڈنٹ کوٹ لکھپت جیل سابق وزیر اعلیٰ کو میڈیکل بورڈ کے سامنے پیش کریں. میڈیکل بورڈ 21 مئی سے پہلے رپورٹ جاری کرے. دبئی میں غیر ملکیوں کی تقریباً 400 ارب ڈالر کی جائیدادیں. پاکستانی بھی 11 ارب ڈالر کی جائیداد کے مالک. صدر زرداری کے 3 بچوں پرویز مشرف، شوکت عزیز اور محسن نقوی کی اہلیہ شرجیل میمن، فیصل وافدہ کے نام بھی شامل. کئی سیاسی شخصیات، حکومتی عہدیدار، ریٹائرڈ سرکاری اور فوجی افسران بھی لاکھوں ڈالر کی جائیداد کے مالک. محسن نقوی، بلاول بھٹو، شرجیل میمن، شیر افضل اور فیصل وافدہ کا رد عمل. کہتے ہیں ملکی اور غیر ملکی اثاثے الیکشن کمیشن اور FBR میں ڈکلیئرڈ ہیں. عدالتی حکم کے باوجود اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کیوں نہیں کرائے گئے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سیکرٹری داخلہ، چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن سے 2 ہفتوں میں رپورٹ طلب کر لی. 4 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری. اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے 31 دسمبر کو بلدیاتی انتخابات کا حکم دیا. ڈویژن بینچ کے 2 مارچ 2023 کے حکم پر بھی تاحال عمل درآمد نہ ہو سکا. وفاقی حکومت نہ جانے کیوں اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کرانے سے گریزہ ہے. حکم نامے کا متن. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ایجوکیشن ریفارم سے متعلق 5 سالہ پلان کا ماہانہ شیڈیول طلب کر لیا. خصوصی اجلاس میں پبلک اسکول ری آرگنائزیشن پروگرام کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. پرائمری اسکول ہیڈز کو 32,298 کمپیوٹر ٹیب دینے کی منظوری. 1000 ایلیمنٹری اسکول میں IT سائنس لیب قائم کرنے پر اتفاق. مریم نواز کا کہنا تھا کہ سرکاری اسکولوں میں کوالٹی آف ایجوکیشن کو ہر صورت بہتر کرنا ہوگا. کراچی میں قاتل لٹیروں نے ایک اور جان لے لی. سپر ہائی وے جمالی پل کے قریب ڈاکوؤں کی فائرنگ سے جاں بحق ہونے والے طالب علم کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. عزیز و اقارب اور علاقہ مکینوں کی شرکت. ڈاکوؤں کی فائرنگ سے قریبی عزیز زخمی ہوا تھا. نہال موٹر سائیکل پر ماموں ایاز کے ساتھ سادی ٹاؤن سے گھر جا رہا تھا کہ موٹر سائیکل سواروں نے لوٹ مار کرنے کی کوشش کی.
دیرینہ دشمنی یا ٹارگٹ کلنگ، فیصل آباد میں چونگی اسٹاپ پر نامعلوم ملزمان کی فائرنگ، پولیس کانسٹیبل بھائی سمیت قتل، حملہ آور موقع سے فرار، سی پی او جائے وقوع پر پہنچ گئے، ایس پی مدینہ ڈویژن سے واقعے کی فوری رپورٹ طلب۔ کرندے کی سوتیلی بیٹی سے مبینہ زیادتی، وزیر آباد کے احمد نگر چٹھا میں ملزم نے 17 سالہ لڑکی کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا، ماں کی درخواست پر مقدمہ درج۔ سوابی میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج، مشتعل شہریوں نے جہانگیرہ روڈ پر احتجاج کیا، 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ قابل قبول نہیں، جب تک لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ ختم نہیں ہوگا احتجاج جاری رکھیں گے، مظاہرین کا انتباہ۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں سورج کا پارہ ہائی، میدانی علاقوں میں درجہ حرارت روز بڑھنے لگا، سندھ کے میدانی علاقوں میں درجہ حرارت 47 ڈگری کو چھو گیا، لاہور میں پارہ 41 ڈگری ریکارڈ، شدید گرمی نے کراچی کے شہریوں کو بھی بے حال کر دیا، درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ بلوچستان کے وسطی اضلاع میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ غزہ میں صہیونی فوج نے اقوام متحدہ کی امدادی ایجنسی کے کلینک پر بم برسا دیے، حملے میں 10 افراد شہید، کئی زخمی ہو گئے۔ البریج کیمپ پر حملے میں 5 جبکہ نصیرات کیمپ حملے میں 40 فلسطینی جان سے گئے، 24 گھنٹوں کے دوران شہداء کی تعداد 97 ہو گئی۔ جبالیہ اور شمالی رفح میں صہیونی فوج کو شدید مزاحمت کا سامنا، صہیونی فوج کو بھاری نقصان، اسرائیل نے ایک فوجی کی ہلاکت کی تصدیق کر دی۔ مقبوضہ کنارے میں انتہا پسند اسرائیلی مظاہرین نے غزہ جانے والے امدادی ٹرکوں کو آگ لگا دی۔ فلسطینی مسلمانوں سے اظہار یکجہتی، غزہ سیف کمپین کے شرکا کا اسلام آباد میں احتجاج کا تیسرا روز، ساؤنڈ سسٹم قبضے میں لینے پر مظاہرین اور پولیس کے درمیان شدید تلخ کلامی، شرکا کی بڑی تعداد ایکسپریس چوک پر موجود، انتظامیہ نے خاردار تارے لگا کر چوک جانے والے راستے بند کر دیے، پولیس کی بھاری نفری تعینات۔